آج میرے بھائی میں نا آپ کو انتہائی مناسب چھوٹے بچے میرے بھائی آپ کو سستے ریٹ میں آپ کو دینے لگا ہوں اور 2024 کی قربانی کے لیے بچے ماشاءاللہ آپ دیکھ لیں گے انشاءاللہ آپ کا دل بھی خوش ہو جائے گا. ویڈیو آپ نے مکمل دیکھنی ہوگی, میں آپ کو ان کا ریٹ بھی دوں گا. آپ بھائیوں سے پوچھیں گے چھوٹے بچوں کو کیا ریٹ ہیں. کافی دوست مجھے کالیں کرتے ہیں, کمنٹ کرتے ہیں, یوسف ہمیں 2024 قربانی کے لیے ہمیں کوئی 7,000, 8,000, 10,000 کا ہمیں بچہ چاہیے, ایسے بچے ہمیں دکھائیں. آج میرے بھائی میں آپ کو انتہائی مناسب آپ کو بچے میرے بھائی آپ کو دکھانے لگا ہوں. جو میرا دوست لینا چاہتا ہے ہم سے رابطہ کرے, انتہائی مناسب آپ کو چھوٹے بچے یہاں سے آپ کو ڈیرہ غازی خان کی منڈی کا آپ کو وزٹ کرانے لگا ہوں. آپ کو مختلف آپ کو جانور دکھاؤں گا. اس میں اگر 2024 کی قربانی کے لیے آپ لینا چاہتے ہیں, پالنا چاہتے ہیں نا, ابھی سے آپ کو انتہائی مناسب ریٹ ملنے ہیں, کیونکہ ابھی جا رہا ہے نا بکروں کا, بڑے بکروں کا سیزن جا رہا ہے, زیادہ نا لوگ اس پہ توجہ دے رہے ہیں. اگر آپ پالنا چاہتے ہیں, فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں, آپ یہی جانور لیں, یہ ریٹ آپ کو بہت مناسب آپ کو ریٹ آپ کو اس میں ملے گا میرے بھائی. آپ کو 2 چاہیے, 4 چاہیے, 5 چاہیے وہ بھی ملیں گے. حالانکہ نسل میں بھی اچھے ہیں میرے بھائی, اور تمہیں خدمت کیئر کریں گے, اچھا خاصا آپ کو فائدہ ہوگا. باقی اس میں ابلک بھی آ رہے ہیں, راجم پوری بھی ہیں, اور شیرا پرنٹ بھی ہیں. اس میں مختلف میرے بھائی آپ کو اس میں چیزیں میں نے آپ کو دکھا دیا. مکھی چینی بھی ہیں. اگر آپ کو چاہیے مجھ سے رابطہ کریں, کل یا پرسوں والے دن آپ آ جائیں میرے بھائی, ویسے جب بھی آپ کا دل کرے آپ آ جائیں. باقی بھائیوں سے وغیرہ سے بھی ڈیمانڈ بھی لیں گے, راج وغیرہ بھی پوچھیں گے ان کی کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں, ان کے کیا صورت حال ہے, منڈی مہنگی ہے سستی ہے, جو بھی صورت حال ہے آپ کو پتہ چل جائے گا. آل پورا پاکستان میں ویسے میری کارگو بھی ہے, میں کارگو بھی کرتا ہوں, اگر آنا چاہتے ہیں اچھی بات ہے, خود بھی آپ آ سکتے ہیں. باقی میرے بھائی یہاں پر نا جانور بہت ہی زیادہ ہے, کیونکہ یہ گاؤں کے لوگ لے کے آتے ہیں. آپ کو پتہ ہے یہاں پہ جانور جو ہے نا آپ کو پتہ ہے سستا مل جاتا ہے. یہ بھی دیکھیں آپ کے سامنے لاٹیں ماشاء اللہ کھڑی ہوئی ہیں, لاٹیں کے حساب سے چھوٹے بچے ہیں ماشاء اللہ. دیکھیں گھاس پٹا خود بخود خود ہی کھا رہے ہیں. اگر ایسے جانور گھاس پٹا کھائیں گے نا, اگر ایسے جانور رکھیں گے نا, آپ کو کافی فائدہ ہو جائے گا, کیونکہ ریٹ میں بھی سستے ہوتے ہیں, ایکٹیو ہوتے ہیں, اور موسم وغیرہ بھی کوریج کر لیتے ہیں, سردی گرمی یہ بھی کوریج کر لیتے ہیں, آپ کے لیے زیادہ پریشانی بھی نہیں ہوتی. آپ 1,00,000, 2,00,000 سے آپ آرام سے بزنس کاروبار ایک اپنا اچھا سیٹ اپ آپ بنا سکتے ہیں. اگر یہ چاہیے آپ مجھ سے رابطہ کر کے آپ لے سکتے ہیں. اگر آنا چاہتے ہیں اچھی بات ہے, خود ہی آ جائیں, دیکھ بھال کے چیز لے کے جائیں. اگر نہیں بھی آ سکتے آپ کہتے ہیں یار یوسف ہمیں کارگو چاہیے, کارگو بھی ہو جائیں گے, زیادہ بہتر یہ خود ہی آ جائیں. اس کی عمر جو ہے میرے بھائی کم از کم ہوگی, میں آپ کو بتا دوں 2-2.5 مہینے ان کی ایج ہے. 2-2.5 مہینے والا ماشاء اللہ آپ کے لیے زیادہ فائدے کے لیے بھی ہوتا ہے, جو گھاس بٹا بھی خود بے خود کھائے اور زیادہ خدمت اور کیئر کرنے کی کوئی ضرورت بھی نہ ہو. باقی ان کا ریٹ وغیرہ بھی مختلف ہیں, یہ ان کا جو ریٹ ہوتے ہیں میرے بھائی آپ کو بتا دوں 7,000-8,000 ان کے ریٹ ہوتے ہیں, بہت مناسب ہوتے ہیں میرے بھی. اگر اپنی مرضی کا لیں گے پھر ان صاحب بات ہے, اس کا ریٹ کا فرق ہی ہوگا, اور اگر آپ پوری لاج اٹھائیں گے تو ان کا ریٹ ایک ہی ہوگا. اتنا ریٹ مناسب ہے الحمدللہ آپ کے سامنے ہیں. انشاءاللہ جو ریٹ آپ کو دے رہا ہوں نا ویڈیو میں جو بتا رہا ہوں نا, انشاءاللہ یہاں پہ بھی یہی بات ہوگی, کوئی بھی بات میں ایر پھیر نہیں ہوگا. آپ کے سامنے اچھی کوالٹی والے میرے بھی جانور کھڑے ہوئے ہیں, انشاءاللہ مناسب یہی جانور ہوتے ہیں جو لوگ پالتے ہیں. آپ نا 70,000 کا 80,000 کا 1,00,000 کا آپ جانور لے کے جاتے ہیں نا, یہی جانور ہوتے ہیں. اگر سفارش کریں نا کہ آپ یہی جانور خود ہی پالیں گے, اس میں آپ کو فائدہ ہوگا, آپ کو میرے بھائی زیادہ فائدہ ہوگا. خود اپنی چیز پالیں, 2-4 لاکھ سے آپ 1,00,000 سے 50,000 سے آپ ایک اچھا کام, ایک کاروبار, ایک آپ بڑھا سکتے ہیں. باقی اور کچھ دیر میں ریٹ بھی پوچھ کے آپ کو بتاتا ہوں, اور ڈیرہ غازی خان کی منڈی کی کیا صورت حال ہے, مہنگی سستی ہے, جو بھی ہے آپ کو کنفرم ہو جائے گا. السلام علیکم چاچو. چاچو سب سے پہلے اپنا تعارف کرائیں. محمد اسماعیل. اچھا چاچو آپ یہ بتائیں, آج ڈیرہ غازی خان کی منڈی کی کیا صورت حال ہے؟ اچھی ہے منڈی. آپ منڈی مہنگی ہے سستی ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے سستی ہے؟ اچھا اچھا پہلے سے منڈی کتنا سستی ہے؟ تقریباً 3-4 ہزار بکرا کام ہے. اچھا جو آپ نے بکرے رکھے ہیں یہ کتنی ہیں؟ کتنی بکرے ہیں؟ 6 بکروں کی. آپ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو ان بکروں کی 6 کی؟ اگر 6 پوری لاج اٹھائیے تو 1,00,000 روپیہ 6 بکروں کا. اگر اس میں مزید کمی پیشی ہو سکتی ہے؟ ہو سکتی ہے. دیکھیں اور ان کی عمر کیا ہے؟ اور دیکھو عمر بھی چاچو نے خود ہی بتا دی ہے, اور اس میں مزید بھی میرے بھائی کمی پیشی ہو سکتی ہے. 6 مندروں کا 6 بکرے 1,00,000 بتایا نا, 1,00,000 روپیہ. دیکھو ماشاء اللہ اتنا مناسب مل رہے ہیں, وہی بہتر ہے میرے بھی. آپ ایک چند پیسے سے اچھا کاروبار سیٹ اپ بنا سکتے ہیں. یہ ان دوستوں کے لیے جو غریب بھائی ہیں, جو ان کا مطلب اتنا کاروبار نہیں ہے, سیٹ اپ نہیں ہے نا, یہ ان دوستوں کے لیے اسپیشل ویڈیو ہے میرے بھائی. آپ کو ایسا جانور آپ کو مناسب ملیں گے. باقی ان کیا ریٹ پوچھتے ہیں, کیا بتاتے ہیں بھائی, کیا ریٹ بتا رہے ہو ان کا؟
16,000 کے حساب سے فائنل کتنے کے دیں گے؟ 7 بندے ہیں آپ حساب لگا لو فائنل کتنے کے دیں گے؟ مطلب اس میں بھی مزید کمی پیشی ہے؟ 1,00,000 روپے 16 بکرے، 1,00,000 روپے کے 16 بکرے، 7 بکرے، اور یہ بتایا نا ان کی قیمت 1,00,000 روپے کے، 7 بکرے 1,00,000 روپے کے میرے بھائی، آپ چیزیں بھی چیک کریں، عمر ان کی کتنی ہے؟ اور عمر بھی انہوں نے بتا دیا، منڈی کی کیا صورت ہے، مہنگی سستی ہے؟ اچھا یہ آپ کے سامنے جو بھی صورت حال ہے یہ بھائی نے لوگوں نے خود ہی بتا دیا ہے، باقی آپ رابطہ کرنا چاہتے ہیں اوپر میرے نمبر موجود ہیں، آپ ان نمبر پہ کال یا واٹس ایپ کر کے آپ مجھ سے رابطہ کر کے آپ جانور ایسے مناسب ان شاء اللہ آپ خرید سکتے ہیں، باقی امید ہے میرے بھائی آپ کو اچھی ویڈیو بنا کے آپ کو دکھائی ہوگی، اگر میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا گزارش کرتا ہوں میرے بھائی چینل میں سبسکرائب کریں، فیس بک پہ آپ نے فالو اور لائک شیئر کرنی ہوگی، اور ان شاء اللہ آپ کو ایسی ویڈیو میں اپنے بھائیوں کو دلچسپی سے دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے میرے بھائی آپ امید کی اجازت، نیکسٹ میں ہم اپنے بھائیوں کو دوستوں کو ویڈیو میں ملیں گے۔